बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको दिल की गहराइयों से आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और तवक्को करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और इंशाअल्लाह हमारा जो प्रोग्राम है इसमें आप इंशाअल्लाह अच्छे तरीके से मुस्तफ़ीद होंगे। तो मैं अपने प्रोग्राम से पहले थोड़ा सा ये बलूचिस्तान में जो वाक़या हुआ है हमारे पंजाब के जो कुछ लोगों को जो वहाँ कारोबार के सिलसिले में और जो वैसे गए हुए थे उनको दहशत गर्दों ने बलूचिस्तान के अंदर रोक के हमारे कोई तकरीबन आर्मी वाले और दूसरे जो सिविलियन थे उनको आर्मी वाले तो खैर उनके साथ मुकाबले में जो है ना शहीद हुए हैं, लेकिन पहले गाड़ियों को जला दिया और एक बीवी के सामने उसके खामंद को इन्होंने मर्डर कर दिया। तो ये दरिंदगी की एक इंतहाई घटिया हरकत इन लोगों ने की है कि जो ड्राइवर है वो बेचारा कई दफ़ा कराची से जो गिलगित तक जाता है और चाहे वो उसका ताल्लुक़ किसी भी इलाके से हो, वो पाकिस्तान का बाशिंदा है। तो तमाम शुहदा को जिनका ताल्लुक़ फ़ौज से था या सिविलियन शहीद हुए हैं, दिल की गहराइयों से जो है ना मेरी उनके साथ हमदर्दियाँ। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए और उनके लवाहिकीन को जो है ना सब्र अता फरमाए। और ये जो दहशत गर्द हैं हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ जो पैसे लेके कार्रवाइयाँ करते हैं, अल्लाह इनको जहन्नम में वासिल करे। तो अब मैं आता हूँ अपने टॉपिक की तरफ। नमाज़ तहज्जुद की रकात की तादाद, इसमें कोई मखसूस तादाद नहीं है। इसके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, रात की नमाज 2-2 रकात हैं, फिर कोई सुबह होने का खदशा महसूस करे तो वो एक और रकत पढ़ ले जो इसकी पढ़ी हुई नमाज को वितर बना देगी। वैसे अफजल ये है कि 11 या 13 ही पर इक्तफ़ा किया जाए, इसलिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही मामूल था। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा से फ़ारिग होकर तलुए फजर तक के दरमियानी वक्फ़े में 11 रकात पढ़ते थे। हर 2 रकतों के बाद सलाम फेरते और एक वितर पढ़ते थे। और इनकी दूसरी रिवायत में है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज 11 रकात से ज़्यादा ना पढ़ते थे, खा रमज़ान हो या गैर रमज़ान। तो ये बिल्कुल वाज़ेह हो गया। तहज्जुद के आदाब, सोते वक्त रात के क़याम की नीयत होनी चाहिए और अपनी इस नींद से अल्लाह ताला की इताअत के लिए भी असूल क़ुव्वत की नीयत करे ताकि सोने और आराम करने पर भी सवाब मिले। जैसा कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को नमाज तहज्जुद पढ़ता हो फिर इस पर नींद गालिब आ जाए तो अल्लाह ताला इसके लिए नमाज तहज्जुद का सवाब लिख देता है और नींद इसके लिए सदका बन जाती है। लेकिन अल्लाह ताला ने और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी हमारे लिए रायतें रखी हैं कि आप नेकी का काम करने की कोशिश करते हैं तो अल्लाह ताला इंसान, अब देखेंगे अगर वो सो गया है तो फिर भी पूरी रात का सवाब अल्लाह ताला इंसान को दे देता है। अगर हम नेकी वाले रास्ते पे चढ़ते हैं तो अल्लाह ताला इंसान की मदद भी शुरू कर देता है। एक और जगह पे हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी हदीस में है, जो शख्स अपने बिस्तर पर सोने के लिए आता है और इसकी नीयत होती है कि वो रात को उठकर नमाज पढ़ेगा, फिर इस पर सुबह तक नींद गालिब आ जाती है तो इसके लिए इसकी नीयत के मुताबिक जो उसने नीयत की थी पूरा सवाब लिखा जाएगा और इसकी नींद इसके रब जुल जलाल की तरफ से इस पर सदका होगी। तो देखें कि नीयत इंसान करता है कि मैं तहज्जुद के लिए उठूँगा या नमाज के लिए उठूँगा तो फरिश्ते भी इंसान को जो है ना जगा देते हैं, लेकिन अगर कभी नहीं होता तो उसको अल्लाह ताला अपनी तरफ से पूरी रात का सवाब दे देता है। नींद से बेदार होने के आदाब, जब आदमी अपनी नींद से बेदार हो तो अपने चेहरे पर हाथ फेरे, अल्लाह का ज़िक्र करे, वसवाक करे और ये दुआ पढ़े, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जिसने हमें मारने सुलाने के बाद ज़िंदा किया और हमें इसी की तरफ वापस जाना है।
تو یہ طریقہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا اور ہمیں اس کے مطابق عمل کرنا چاہیے۔ اب جو ہے نا تہجد کے آغاز کا جو ہے نا طریقہ، تہجد کی ابتدا ہلکی 2 رکعات سے کرنی چاہیے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز تہجد کا آغاز اسی طرح کیا کرتے تھے۔ سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رات کو نماز کے لیے اٹھتے تو اپنی نماز کی ابتدا 2 ہلکی رکعات سے کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی حدیث میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص رات کو اٹھے تو اسے اپنی نماز کی ابتدا 2 ہلکی رکعات سے کرنی چاہیے۔ نماز تہجد گھر میں پڑھنا محتسب ہے۔ نماز تہجد اپنے گھر میں پڑھنا محتسب ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز تہجد گھر ہی میں ادا کرتے تھے، جیسا کہ زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم نفلی نماز اپنے گھر میں پڑھا کرو، کیونکہ مرد کی فرض نماز کے علاوہ نفلی نماز گھر میں پڑھنا بہتر ہے۔ فرض نماز مسجد میں جا کے پڑھنی چاہیے جماعت کے ساتھ، اور نفلی جو ہے نا عبادات وہ گھر میں کرنی چاہیے۔ قیام اللیل پر دوام اختیار کرنا، تو اس میں بھی یہ ہے کہ انسان کو جو ہے نا ابتدا میں تھوڑی جو ہے نا ہلکی وہ کرنی چاہیے، اگر تلاوت وہ کر رہا ہے یا اس کی طبیعت جو ہے نا تھوڑی وہ زیادہ جو ہے نا ٹھیک نہیں ہے تو وہ تو ہلکی ابتدا میں کرے۔ طبیعت اگر بہتر ہے اور حشاش پشاز ہے تو وہ اپنی نماز کو لمبا بھی کر سکتا ہے۔ اس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ فرمایا ہے، تم اپنی طاقت کے مطابق عبادت کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ثواب دینے سے نہیں تھکتا یہاں تک کہ تم خود ہی عبادت کرنے سے اکتا جاؤ گے۔ تو آپ کو میں نے جو ہے نا یہ چیزیں جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ جو ہیں، اور ان پہ ہمیں اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے۔ ایک اور جگہ پہ جو ہے نا حدیث مبارکہ ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ عمل سب سے زیادہ محبوب ہے جس سے کرنے والا اس پر ہمیشہ کی کرے، یعنی وہ ایک جو ہے نا چیز کو کبھی یہ نہیں کہ جی بالکل بہت زیادہ عبادت کر لی اور کبھی بالکل جو کبھی کی نہیں، تو اس میں جو ہے نا اپنی طرف سے انسان ایسی عبادت کرے کہ وہ روزانہ اس کے لیے معمول جائے، اس کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عبداللہ فلاں آدمی کی طرح نہ ہو جانا کہ وہ رات کو قیام کرتا تھا پھر اس نے قیام کرنا چھوڑ دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بیان کرنے کا یہ تھا کہ آپ اتنی عبادت کریں جو آپ کا جسم اور آپ کا دماغ دل جو ہے نا وہ روزانہ جو ہے نا آپ کو دل کرے کہ جی میں عبادت کر سکتا ہوں، کیونکہ آپ اگر بہت زیادہ لمبی عبادت کرتے ہیں پھر بیچ میں چھوڑ دیتے ہیں تو وہ پھر آپ کے لیے شرعی لحاظ سے اچھا نہیں ہے۔ اسی طرح سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نفلی نماز پڑھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش اور کوشش یہ ہوتی تھی کہ اس پر ہمیشہ کی اختیار کریں، لیکن مطلب یہ کہ لگاتار، مگر جب کبھی رات کے قیام پر نیند غالب آ جاتی یا کوئی تکلیف ہوتی تو وہ دن کے وقت 12 رکعت ادا فرما لیتے تھے۔ تو اس میں یہ ہے کہ وہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کو وہ عبادت تو اپنی روٹین بنا لیں کہ میں روزانہ یہ کر سکتا ہوں، کہ کبھی بہت زیادہ کر دیا پھر میں چھوڑ دیا، تو یہ اس کے لیے انسان جو ہے نا کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اتنی عبادت کریں جس کا آپ کے دل اور دماغ جو ہے نا خوشی کے ساتھ جو ہے نا اور چاہت کے ساتھ جو ہے نا آپ کر رہے ہیں۔ نیند کا غلبہ ہونے کی صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ جب نیند غالب آ جائے تو آدمی کو نماز چھوڑ کر سو جانا چاہیے یہاں تک کہ اس کی نیند پوری ہو جائے، کیونکہ سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی شخص کو نماز میں اونگ آ جائے تو اسے چاہیے کہ وہ سو جائے حتیٰ کہ اس کی نیند پوری ہو جائے، اس لیے کہ جب اونگتے ہوئے نماز پڑھے گا تو اسے یہ علم بھی نہیں ہوگا کہ وہ شاید اپنے طور پہ تو مغفرت کی دعا مانگنے لگے، لیکن در حقیقت وہ اپنے نفس کے لیے بد دعا کرنے لگ جائے۔ یہ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص رات کو عبادت کے لیے کھڑا ہو اور قرآن
کا پڑھنا غلبہ نیند کی وجہ سے اس کی زبان پر مشکل ہو رہا ہے، اور اسے کوئی علم نہ ہو کہ وہ کیا کرے، تو چاہیے کہ وہ لیٹ جائے اور سو جائے۔ تو میں اپنی طرف سے کوشش کرتا ہوں کہ اچھے طریقے سے بیان کروں۔ اگر کوئی ادائیگی میں لفظ کی تھوڑا بہت ہو جائے تو اس کے لیے آپ مجھے معاف کیجیے گا۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے پروگرام کو آپ سبسکرائب بھی کیا کریں، شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں اپنے دوستوں رشتہ دار